ناظرین السلام علیکم، چار مصرے پیش کر رہا ہوں، اپنے مختصر سفر کا آغاز کر رہا ہوں۔ اسلام بھائی دیکھیے گا کہ غازی کا ذکر ہر کوئی اس شان سے کرے، بھائی میسم بھائی شعر دیکھیے گا، کہ غازی کا ذکر ہر کوئی اس شان سے کرے جیسے کہ گفتگو کوئی قرآن سے کرے، جیسے کہ گفتگو کوئی قرآن سے کرے، اور شیر خدا کے شیر نے فوجوں سے یہ کہا ہمت اگر ہو سامنا طوفان سے کرے، شیر خدا کے شیر نے فوجوں سے یہ کہا ہمت اگر ہو سامنا طوفان سے کرے، اور ڈھونڈو گے جسے تم وہ بہت پاس ملے گا، ڈھونڈو گے جسے تم وہ بہت پاس ملے گا، ہر دل میں تمہیں ایک نیا احساس ملے گا، ہر دل میں تمہیں ایک نیا احساس ملے گا، اور یہ شہر عزاداروں کا مرکز ہے یہاں پر، یہ شہر عزاداروں کا مرکز ہے یہاں پر، ہر موڑ پہ بس پرچم عباس ملے گا، ہر موڑ پہ بس پرچم عباس ملے گا۔ اور ایک مطلب چند شعر پیش کر رہا ہوں، ساتھ فرمائیں، ہر موڑ پہ بس پرچم عباس ملے گا، اور جو بھی عباس کے پرچم سے دعا لے آیا، مطلب دیکھیے گا کہ جو بھی عباس کے پرچم سے دعا لے آیا بس وہی خلد میں جانے کی رضا لے آیا، بس وہی خلد میں جانے کی رضا لے آیا۔ اور بطور خاص شعر پیش کر رہا ہوں کہ اس کی ہیبت کو جلالت کو بتاؤں کیسے، بھائی شعر دیکھیے گا، اس کی ہیبت کو جلالت کو بتاؤں کیسے، وہ تو ایک مشک میں دریا کو اٹھا لے آیا، اس کی ہیبت کو جلالت کو بتاؤں کیسے، وہ تو ایک مشک میں دریا کو اٹھا لے آیا، اور دین کی کر کے حفاظت یہ کہا غازی نے، بھائی شعر دیکھیے گا بطور خاص، کہ دین کی کر کے حفاظت یہ کہا غازی نے میں چراغوں کو ہواؤں سے بچا لے آیا، دین کی کر کے حفاظت یہ کہا غازی نے میں چراغوں کو ہواؤں سے بچا لے آیا، اور تیرے دہلیز کے ذروں سے ملی مجھ کو شفا، تیرے دہلیز کے ذروں سے ملی مجھ کو شفا، میں تو ہر غم کے لیے تجھ سے دوا لے آیا، میں تو ہر غم کے لیے تجھ سے دوا لے آیا۔ اور مقطع حاضر ہے کہ یہ ہوا فائدہ موجز کی ثنا خوانی سے، یہ ہوا فائدہ موجز کی ثنا خوانی سے، جا کے درگاہ سے جینے کی ادا لے آیا، جا کے درگاہ سے جینے کی ادا لے آیا۔ تمہارے دل کے بہت پاس آنے والے ہیں، خوشی مناؤ کے عباس آنے والے ہیں، جو آج بیٹھے ہو تم محفل مسرت میں، جو آج بیٹھے ہو تم محفل مسرت میں، یہی تو لمحے تمہیں راس آنے والے ہیں، یہی تو لمحے تمہیں راس آنے۔ چار مصرے، کہ میرے مالک تیری دنیا کا یہ قصہ کیا ہے، میرے مالک تیری دنیا کا یہ قصہ کیا ہے، اور ذکر عباس جو ہٹ جائے تو رکھا کیا ہے، میرے مالک تیری دنیا کا یہ قصہ کیا ہے، اور ذکر عباس جو ہٹ جائے تو رکھا کیا ہے۔ او آج کے روز کرو حضرت عباس کی بات، آج کی روز کرو حضرت عباس کی بات، آتی جاتی ہوئی ساسوں کا بھروسہ کیا ہے، آتی جاتی ہوئی ساسوں کا بھروسہ کیا ہے۔ چار مصرے اور سماج فرمائیں، کہ مقدر کا سکندر بھی اسے دیکھے گا حیرت سے، مقدر کا سکندر بھی اسے دیکھے گا حیرت سے، جسے نقش قدم مل جائے گا ایک بار غازی کا، یہاں بیٹھے ہوئے حضرات کے لیے خاص طور سے، کہ مقدر کا
सिकंदर भी उसे देखेगा हैरत से, जिसे नक्शे कदम मिल जाएगा एक बार गाजी का। हवा दो जन्नतों की मिल रही है खुश नसीबों को, हवा दो जन्नतों की मिल रही है खुश नसीबों को, उधर मासूमा का रौजा इधर दरबार गाजी का, उधर मासूमा का रौजा इधर दरबार गाजी का। एक मतलब दो तीन, दो शेर तीन शेर बस, ज्यादा नहीं मतलब पेश कर रहा हूँ। लदा फरमाए कि पत्थरों के शहर में वो आईना घर बन गया, पत्थरों के शहर में वो आईना घर बन गया, और जिसने की अब्बास की मिदहत सुकनवर बन गया, जिसने की अब्बास की मिदहत सुकनवर बन गया, ओ सरदारे गाजी पर जो रखा मुकद्दर बन गया, सजदे ताजीम करके मैं कदावर बन गया, सजदे ताजीम करके मैं कदावर बन गया, दे दिया अपास को बाबुल अवायज का लकब, बंदा परवर का था बेटा बंदा परवर बन गया, बंदा परवर का था बेटा बंदा परवर बन गया, ओ जो कमाता है लुटा देता है शह के नाम पर, शामों से बेहतर हमारी कौम का मजदूर है, शामों से बेहतर हमारी कौम का मजदूर है। सलवात भेजा बजा हम सल्लल्लाहु मोहम्मद अली शाम का, शाम का हाकिम दरे सरवर पबैत के लिए हाथ फैलाए कड़ाए किस कदर मजबूर है, हाथ फैलाए कड़ाए किस कदर मजबूर है, ओ जलवाए अब्बास गाजी फकर भर के तूर है, चांद जिसके सामने एक जलवा बे नूर है, और अहले हक देखे तो मिलता है इबादत का सवाब, हजरत अब्बास का चेहरा दुआए नूर है, हजरत अब्बास का चेहरा दुआए नूर है। देखिए मौजदा अब्बास के परचम तले, देखिए अब्बास के परचम तले, मरने वाला जी उठा अब्बास के परचम तले, मरने वाला जी उठा अब्बास के परचम तले, ओ सर जमीने करबला हो रहा है आज भी, सर जमीने करबला हो रहा है आज भी, झूठ सच का फैसला अब्बास के परचम तले, झूठ सच का फैसला अब्बास के परचम त
تلے کہ وہ علم سے جلنے والے خلد میں کیا جائیں گے, کہ وہ علم سے جلنے والے خلد میں کیا جائیں گے. اے علاقہ خلد کا عباس کے پرچم تلے, اے علاقہ خلد کا عباس کے پرچم. نعرہ سلوات کا سہارا دیں آپ لوگ. نیسم صاحب دیکھیں ایک شعر, کس قدر تھا کربلا میں دبدبا عباس کا, کس قدر تھا کربلا میں دبدبا عباس کا, نام تک لیتے نہیں تھے اشکیاں عباس کا, نام تک لیتے نہیں تھے اشکیاں عباس کا, دور سے ہی دیکھتے تھے پرچم عباس کو, دور سے ہی دیکھتے تھے پرچم عباس کو, کس میں ہمت تھی جو کرتا سامنا عباس کا, کس میں ہمت تھی جو کرتا سامنا عباس کا. یہ بھی شعر دیکھیں بطور خاص, کربلا کی سرزمین ہو یا کوئی بھی ملک ہو, شانو بھائی شعر دیکھیں, کربلا کی سرزمین ہو یا کوئی بھی ملک ہو, آج بھی اونچا عالم ہے ہر جگہ عباس کا, آج بھی اونچا عالم ہے ہر جگہ عباس کا. نعرہ سلوات. پیغام شاہ صبر دیا کربلا کے بعد, پیغام شاہ صبر دیا کربلا کے بعد, پیغام شاہ صبر دیا کربلا کے بعد, زینب نے دی کو دے دی بقا کربلا کے بعد, زینب نے دی کو دے دی بقا کربلا کے بعد. سامنے علم ہے ساتھ مشق ہے, یہ کب سے ہے شعر آپ کے حوالے میسم بھائی. اپنے چچا سے دیکھو سکینہ جدا نہیں, اپنے چچا سے دیکھو سکینہ جدا نہیں, اپنے چچا سے دیکھو سکینہ جدا نہیں, مشق و علم کا ساتھ رہا کربلا کے بعد, مشق و علم کا ساتھ رہا کربلا کے بعد.